हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। فرما دے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ میں قبول فرما دے۔
میرے اللہ میرے مولا میرے پروردگار و سید اپنے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی میلاد کے صدقے میں ہمارے والدین کی تمام امت کی مغفرت فرما مولا، ہر ایک کے رزق میں برکتیں نازل فرما، بے اولادوں کو اولاد صالح عطا کر دے، اے اللہ جو اولاد والے ہیں ان کے اولادوں کو نیک پرہیزگار بنا دے، جن کی اولادیں جوا شراب دیگر خرافات میں فصیح ہونے توبہ کرنے والا بنا دے، میرے مولا جن کی بہن بیٹیاں شادیوں کے لیے ہم سب کو اچھے رشتے عطا کر دے، جن پر یا جن کے گھروں پر یا جن کے بچوں پر جادو ٹونا ٹٹکا آسے بھی جناتی معاملات ہیں، اے اللہ ان سب کی پریشانیوں کو دور کر دے، میرے مولا ہر ایک کے رزق میں برکتیں نازل فرما، ہر ایک کو نمازوں کا پابند بنا دے، سرکار امام حسین کی آخری سجدے کی تڑپ ہم سب کی بھی پریشانیوں میں عطا کر دے، میلاد النبی کے صدقے میں ہمارے ملک میں امن عطا کر دے، ہمارے ملک کو تمام آفات و بلیات سے محفوظ کر دے، اے اللہ جن جن لوگوں نے محفوظ فات کو رچایا کسایا ہے مولا ان سب کی عزت آبرو عقیدے کی حفاظت عطا فرما، خوب اور جوش ایمانی اور جذبہ ایمانی عطا کر دے، علماء اہل سنت کے عمر میں رزق میں کمالات میں ترقی عطا فرما، مولا ہم سب کی خانقاہوں کی حفاظت عطا فرما، ہم سب کی عبادت گاہوں کی حفاظت عطا فرما، ہم سب کے مدارس کی حفاظت عطا فرما، اے اللہ مانگنے کا سلیقہ نہیں پہ مانگے عطا کر دے، ہر ایک کو صحت و تندرستی عطا کر دے، مولا کیا عرض کرے یہ عطا ہو وہ عطا ہو، میلاد النبی کے صدقے میں ایسی بھیک دے دے مولا کہ دنیا بھر کا بھلا ہو، جس کسی نے بھی دعا کے واسطے یا اللہ کر دے پوری آرزو ہر کے قصو مجبور کی، وصلی اللہ تعالی خیر کر دے محمد و علی و سب اجمعین برحمت یا رب العالمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ جشن میلاد النبی ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے یوٹیوب پر لمرا ایجنسی سبسکرائب کریں۔